अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में पाकिस्तान की सियासी फिजा के हवाले से मुख्तलिफ उमूर का मुख्तसरन अहाता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, वीडियो का जो थंबनेल आप मुलाहिजा कर रहे हैं उस पे बराह रास्त आने से पहले ये गुजारिशात करना ज़रूरी समझता हूँ कि आसाब की इस मौजूदा जंग में फ़िलहाल ताहाल जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कामयाबी हासिल कर ली है। और एक तरफ इमरान खान साहब हैं, दूसरी तरफ यूं समझ लें कि 15 सियासी जमातें हैं। लेकिन ये बात बहरहाल तस्लीम करनी पड़ेगी कि अभी तक इमरान खान साहब ने 15 सियासी जमातों को धूल चटा दी है और ख़ासकर चौधरी बरादरान की मुनाफिकाना दोगली पॉलिसी और सियासत बुरी तरह से एक्सपोज्ड हुई है। आज पाकिस्तान में नफरत का निशान बन चुके हैं चौधरी बरादरान, जो आज तक वज़ादारी का जो एक लिबास है वो ज़ेब तन किए हुए थे। इमरान खान साहब ने उनके चेहरों पर से भी मुनाफिकाना नकाब जो है वो उधेड़ कर रख दिया है। चुनाचे शरीफ फैमिली, आसिफ जरदारी फैमिली के बाद चौधरी बरादरान भी बुरी तरह एक्सपोज्ड हो गए हैं। अब नाजरीन बढ़ते हैं वीडियो के असल मौजू की जानिब। महर बुखारी साहिबा को चौधरी परवेज इलाही साहब ने एक इंटरव्यू दिया। डेफिनेटली हमारे मुख्तलिफ दोस्तों ने इस हवाले से भी व्लॉग्स किए हैं, तो उस में ज्यादा तफसील में जाने की बजाय चंद मुख्तसर बातें और उनका जवाब, उनका रद्द अमल, उनका इस्तेदाद भी आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और चौधरी बरादरान ने यह कहा, परवेज इलाही साहब ने महर बुखारी साहब को इंटरव्यू में यह कहा कि इमरान खान साहब ने घबराहट की वजह से जलसे का ऐलान कर दिया है, कुछ हुआ ही नहीं और घबराहट उनके ऊपर तारी हो गई है। तो महर बुखारी साहबा ने कहा कि 10 दिन रह गए हैं चौधरी साहब, 10 दिन रह गए, घबराहट क्यों करना हो, महीनों और सालों की बात तो नहीं है। तो चौधरी बरादरान ने कहा, चौधरी परवेज इलाही ने कहा, सॉरी चौधरी बरादरान जो है वो मेरी ज़बान से निकल जाता है, चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि 10 दिन बहुत हैं, एक दिन भी फैसला करने के लिए बहुत होता है। यानी कि ये मिन्नते तरले हैं। क्या मतलब है इस बात का कि इमरान खान साहब एक दिन में आप ये फैसला कर दें कि परवेज इलाही को आप वज़ीर आला बनाने के लिए तैयार हैं, तो हम आपकी जोली में बैठ जाएंगे, हम आपकी जोली में बैठ जाएंगे। एक दिन लगता है सिर्फ ये फैसला करने में, तो मैं इसे मिन्नते तरले करने समझता हूं। ठीक है, एक बात तो ये हो गई नाजरीन। इससे आगे चले, महर बुखारी साहब ने सवाल पूछा कि अगर एक दिन लगता है तो आप ऐलान क्यों नहीं करते और अपोजिशन की तरफ से आपको क्या क्या ऑफर्स हुई हैं। तो उन्होंने कहा कि आसिफ जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब ने मुझे वज़ीर आला पंजाब बनाने की ऑफर की है और हम इंतजार कर रहे हैं कि हुकूमत क्या करती है, लिहाजा हम फैसला करने के करीब हैं। ये भी एक मिस्ड कॉल है, ये भी एक मिन्नता तरला है कि हम इंतजार कर रहे हैं कि हुकूमत क्या करती है। उन्होंने हमें वज़ीर आला बनाने का फैसला कर लिया है। झूठ, बिल्कुल सफेद झूठ, 100% झूठ। इमरान गोराया जो कि हमजा शहबाज के तर्जुमान हैं, उन्होंने बयान दिया है, खुद अपनी जबान से दिया है कि हमजा शहबाज पंजाब के वज़ारत आला के उम्मीदवार होंगे, पंजाब के वज़ारत आला के उम्मीदवार होंगे। तो आपको वो कैसे बनाएंगे, मुझे बताइए ना, आपको वो कैसे बनाएंगे? वो वज़ारत आला अपने घर से बाहर निकलने देते हैं, बल्कि अपने घर के अंदर उनकी लड़ाई शुरू है। मरियम नवाज ये नहीं चाहती कि हमजा शहबाज वज़ीर आला बन जाएं, तो आपको वज़ारत आला बनाएंगे। आज उनके आप चाचे और मामे बन गए हैं, और अगर आपने वज़ारत आला लेनी है तो भाई हाँ कर देना। इमरान खान का क्यों इंतजार कर रहे हैं? इमरान खान का क्यों इंतजार कर रहे हैं? आपका असल एक्चुअल डेस्टिनेशन और मंजिल आपकी है ही वज़ारत आला, और वो उन्होंने ऑफर कर दिया। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। आप ये कह रहे हैं कि 10 दिन बहुत होते हैं, एक दिन भी बहुत होता है फैसला करने के लिए, तो यही उसूल आप अपने ऊपर लागू कर लेना, अपने ऊपर आप लागू क्यों नहीं करते? आगे चले नाज़रीन, तीसरी बात उन्होंने ये कही, महर बुखारी साहिबा ने सवाल पूछा कि क्या असेंबली अपनी मुदत पूरी करेंगी और आपको यकीन दहानी कराई गई है और किसकी तरफ से? तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल, असम्बलियाँ अपनी मुदत पूरी करेंगी और ये यकीन दहानी मुझे कराई गई है जनाब आली आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से। ये भी सफ़ेद झूठ है। मैं आपको बताता हूँ कि कल का प्रोग्राम आप देख लें शाहजेब खानजादा साहब का, कल का, ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। उसमें
احسن اقبال صاحب یہ کہتے ہیں، شاہ زیب خانزادہ صاحب نے ان سے سوال پوچھا کہ اتنے مسائل ہیں بھائی معیشت کے، پوری دنیا میں مسائل ہیں، آپ آئیں گے کیا کریں گے؟ 1.5 سالوں میں کیا کنٹرول کریں گے؟ آپ تو ناکام ہو جائیں گے، جب آپ ناکام ہو جائیں گے تو آپ کی سیاست ختم ہو جائے گی بھائی۔ یہ سوال پوچھا شاہ زیب خانزادہ نے، تو احسن اقبال نے کہا کہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ 1.5 سالوں میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، اس لیے عمران خان صاحب کو ہٹانے کے بعد ہم فوری الیکشن کریں گے۔ یعنی انہوں نے نیون لیگ کا تو یہ موقف ہے بھائی، آپ کو 2.5 سال 2 سالوں کے لیے وہ وزیر اعلیٰ بننے دیں گے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں۔ تو یہ بھی سفید جھوٹ تھا، بری طرح ایکسپوز ہو رہے ہیں جو چودھری برادران۔ اس کے علاوہ مہر بخاری صاحبہ نے کہا کہ عمران خان صاحب خود آئے تھے، تو کیا انہوں نے کوئی آفر نہیں کی؟ تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب آئے تھے لیکن انہوں نے کوئی بات ہی نہیں کی، بیچارے کتنے مسکین ہیں یہ، دیکھیں عمران خان صاحب اتنی لفٹ بھی نہیں کرا رہے۔ یہی وجہ ہے، یہی ایک وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کو لوگ پسند کرتے ہیں، وہ بلیک میل نہیں ہوتے۔ کتنے مشکل حالات ہیں یار، عمران خان صاحب پریشرائز ہو جاتے ہیں نا کہ یار ہاں چودھری برادران آپ کو وزارت اعلیٰ ہم دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے آپ ہماری طرف ہو جائیں، اعلان کر دیں۔ نہیں کیا اعلان، عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں بنانا، ابھی تک لٹکایا ہوا ہے، نہ ہاں کیا ہے نہ کی ہے۔ یہ ہے اعصاب کی جنگ جو آج تک عمران خان صاحب جیت چکے ہیں۔ اس کے علاوہ آگے چلیں، مہر بخاری صاحبہ نے سوال پوچھا کہ آج تک تو آپ نیوٹرل تھے، آپ نے کہا تھا کہ ہم تحریک عدم اعتماد کا حصہ نہیں بنیں گے، تو آج اچانک آپ تحریک عدم اعتماد کا حصہ کیسے بن گئے؟ تو پرویز الہی نے کہا کہ ہمیں دھمکیاں مل رہی ہیں، ہم حکومت کے ساتھ وفاداری کر رہے ہیں اور بدلے میں ہمیں دھمکیاں ملتی ہیں۔ 1 ہفتہ پہلے عمران خان صاحب نے نیب سے کہا کہ مونس الہی کو گرفتار کرو، یعنی کہ مونس الہی کی گرفتاری کا حکم دیا تھا عمران خان صاحب نے۔ یہ دعویٰ کیا ہے چودھری پرویز الہی نے کل مہر بخاری صاحبہ کے انٹرویو میں، بڑا دعویٰ کیا ہے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے پاس اختیار ہو اور وہ ان بلیک میلروں کے ہتھے نہ چڑھے، ان بلیک میلروں کے کموتاج نہ ہو، اپنے الیکشن میں 2/3 اکثریت ہو، تو کیسے وہ چودھری برادران کو، شریف اور زرداری خاندان کو وہ کس طرح انگلیوں پہ نچائیں گے؟ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے نا۔ دیکھیں اگر یہ سچ ہے تو اس سے تو اور عمران خان صاحب کی ایمانداری ثابت ہوتی ہے کہ وہ اپنی حکومت کی پرواہ نہیں کر رہے، اور پھر بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مونس الہی کو گرفتار کرو۔ تو یہی وجہ ہے کہ قوم عمران خان صاحب کو کامیاب دیکھنا چاہتی ہے۔ اب ناظرین یہ بات یاد رکھ لیں، عمران خان صاحب کی سیاست دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں نا کہ اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، تو چودھری برادران آپ پہاڑ کے نیچے آ چکے ہیں۔ اگر اولاً تو اپوزیشن نے ان کو وزارت اعلیٰ کی آفر کی ہی نہیں کی، اگر کر بھی لی اور وزارت اعلیٰ نامزد کر دیا کہ یہ ہمارا امیدوار ہوگا، تو عمران خان صاحب بزدار سے کہیں گے کہ آپ پنجاب اسمبلی توڑ دیں۔ سمری آلریڈی تیار کر چکے ہیں، عمران خان صاحب نے عثمان بزدار سے کہہ چکے ہیں کہ آپ تیار رہیں سٹینڈ بائی، جب میں کہوں گا اسی دن آپ نے اسمبلی توڑ دینی ہے۔ یعنی پھر بھی اولاً تو اپوزیشن نے وزارت اعلیٰ نہیں دینی، پرویز الہی کو نامزد کر بھی دیا، پنجاب اسمبلی وہ توڑ دیں گے، پھر پرویز الہی صاحب آپ کے پاس کیا رہے گا؟ مجھے بتائیے پھر کیا رہے گا؟ اپوزیشن کے پاس جا کے آپ اپنا ایک سینیٹر بھی کھو دیں گے، آپ ایک پنجاب کی وزارت بھی کھو دیں گے، آپ سپیکرشپ بھی کھو دیں گے، آپ 2 وفاقی وزارتیں بھی کھو دیں گے، آپ جو 5 ڈسٹرکٹس میں آپ کو ترقیاتی فنڈز مل رہے ہیں، آپ کے ماتحت افسران ہیں، آپ کی مرضی کے افسران ہیں، وہ بھی آپ کھو دیں گے۔ اور تیسری بات یہ کہ عمران خان صاحب نے خود بھی وزیر اعلیٰ نہیں بنانا، وزارت اعلیٰ وزیر اعلیٰ، اور اپوزیشن نے بنا دیا تو اسمبلیاں توڑ دیں گے۔ یہ ہے عمران خان جو آج تک اعصاب کی جنگ جیت چکے ہیں، اور یہ ہے عمران خان جس کو 2/3 اکثریت مل جائے تو ان کو اس انگلیوں پہ وہ نچائیں گے۔ اتنے مشکل حالات میں اگر وہ ان کو نچا رہے ہیں تو کیا کوئی شخص یہ تسلیم کر سکتا ہے کہ اگر انہیں 2/3 اکثریت مل جائے تو اس کے بعد وہ انہیں 2 انگلیوں پہ نہیں نچائیں گے؟ لیٹ اس سی، عمران خان صاحب اگر عدم اعتماد کے ذریعے ہٹ جاتے ہیں، 100% عمران خان صاحب کو فائدہ ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ہٹ جائے، یقین کریں 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے۔ دیکھیں کبھی کبھار لمبی چھلانگ لگانے کے لیے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے نا، نہیں ہٹنا پڑتا کیا؟ اپنی اسٹریٹجی جو ہے نا ریشیپ کرنی پڑتی ہے نا۔ اگر جیت گئے پھر بھی ان کی خیر نہیں ہے 6 مہینے کے لیے، لیکن پھر بھی اتحادیوں کے سارے تے رہیں گے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ہٹ جائے تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا جب 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے تو ان خاندانوں کا صفایا کریں گے۔ سرے دست ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔